سورہ عبس. سورہ عبس کا تعارف. مقام نزول: سورہ عبس مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہے. آیات، کلمات اور حروف کی تعداد: اس سورت میں ایک رکوع، 42 آیتیں، 130 کلمے اور 533 حروف ہیں. عبس نام رکھنے کی وجہ: عبس کا معنی ہے تیوری چڑھانا، اور اس سورت کی پہلی آیت میں یہ لفظ موجود ہے، اس مناسبت سے اسے سورہ عبس کہتے ہیں. سورہ عبس کے مضامین: اس سورت کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، حضور پرنور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کے بارے میں بیان کیا گیا، اور اخلاقیات کی اعلیٰ تعلیم دی گئی ہے کہ لوگوں کے درمیان ان کے بنیادی حقوق میں مساوات رکھی جائے، اور اس سورت میں یہ مضامین بیان ہوئے ہیں. نمبر ایک، اس سورت کی ابتدائی آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و شان ظاہر فرمائی، اور ان کے ایک عاشق حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان فرمایا. نمبر دو، یہ بتایا گیا کہ قرآن مجید کی آیات تمام مخلوق کے لیے نصیحت ہیں، اور جو چاہے ان سے نصیحت حاصل کرے اور جو چاہے ان سے اعراض کرے. نیز ان آیات کی عظمت و شان بیان کی گئی. نمبر تین، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرنے پر کفار کی سرزنش کی گئی، اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت و قدرت کے دلائل بیان کیے گئے. نمبر چار، اس سورت کے آخر میں قیامت کے دہشت ناک مناظر بیان فرمائے گئے. نیز نیک مسلمانوں کا ثواب اور کافروں فاجروں کا عذاب بیان کیا گیا. سورہ نازعات کے ساتھ مناسبت: سورہ عبس کی اپنے سے ماں قبل سورت نازعات کے ساتھ مناسبت یہ ہے کہ سورہ نازعات میں بتایا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے پر اس کے عذاب سے ڈرانا ہے، اور اس سورت میں بتایا گیا کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ڈر سنانے سے کون لوگ نصیحت حاصل کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. ترجمہ: تیوری چڑھائی اور منہ پھیرا اس بات پر کہ ان کے پاس نابینا حاضر ہوا، اور تمہیں کیا معلوم شاید وہ پاکیزہ ہو جائے یا نصیحت حاصل کرے تو نصیحت اسے فائدہ دے. بہرحال وہ شخص جو بے پرواہ بنتا ہے تو تم اس کے پیچھے پڑتے ہو، اور تم پر اس بات کا کوئی الزام نہیں کہ وہ کافر پاکیزہ نہ ہو، اور وہ جو تمہارے حضور دوڑتا ہوا آیا اور وہ ڈر رہا ہے تو تم اسے چھوڑ کر دوسری طرف مشغول ہوتے ہو. عبس وتولى، تیوری چڑھائی اور منہ پھیرا. تفسیر صراط الجنان میں ہے: اس سورت کی ابتدائی 10 آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور اپنی بارگاہ میں ان کی محبوبیت کے ایک پہلو کو بیان فرمایا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اجتہاد سے ایک کام کو زیادہ اہم سمجھتے ہوئے اسے دوسرے کام پر فوقیت دی اور دوسرے کام کی طرف توجہ نہ فرمائی، تو اس پر اللہ تعالی نے لطیف انداز میں اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تربیت فرمائی. ان آیات کا شان نزول یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ قریش کے سرداروں عتبہ بن ربیعہ، ابو جہل بن ہشام، عباس بن عبد المطلب، ابی بن خلف اور امیہ بن خلف کو اسلام کی دعوت دے رہے تھے. اسی دوران حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے جو کہ نابینا تھے، اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بار بار ندا کر کے عرض کی کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو سکھایا ہے وہ مجھے تعلیم فرمائیے. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ نہ سمجھا کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دوسروں سے گفتگو فرما رہے ہیں اور میرے ندا کرنے سے قطع کلامی ہوگی،
یہ بات حضور پرنور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو گراں گزری اور ناگواری کے آثار چہرہ اقدس پر نمایاں ہوئے، یہاں تک کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی دولت سرائے اقدس کی طرف واپس تشریف لے آئے۔ اس پر یہ آیات نازل ہوئیں اور اس آیت اور اس کے بعد والی 9 آیات میں فرمایا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس بات پر اپنے ماتھے پر شکن چڑھائی اور منہ پھیرا کہ ان کے پاس ایک نابینا شخص حاضر ہوا، اور اے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آپ کو کیا معلوم کہ شاید وہ آپ کا ارشاد سن کر پاکیزہ ہو جائے یا آپ کے کلام سے نصیحت حاصل کرے تو وہ نصیحت اسے فائدہ دے، جبکہ دوسرا وہ شخص جو اپنے مال کے تکبر میں مبتلا ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے اور ایمان لانے سے بے پرواہ ہوا تو آپ اس کے پیچھے پڑتے ہیں اور اس کے ایمان لانے کی امید میں اس پر کوشش کرتے ہیں تاکہ دین اسلام کی قوت میں اضافہ ہو اور ان کے پیچھے چلنے والے اور لوگ بھی ایمان لے آئیں، حالانکہ آپ پر اس بات کا کوئی الزام نہیں کہ وہ کافر ایمان لا کر اور ہدایت پا کر پاکیزہ نہ ہوں، کیونکہ آپ کے ذمے دعوت دینا اور اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دینا ہے۔ اور وہ ابن ام مکتوم جو بھلائی کی طلب میں تمہارے حضور ناز سے دوڑتا ہوا آیا اور وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے تو آپ اسے چھوڑ کر دوسری طرف مشغول ہوتے ہیں، ایسا کرنا آپ کی شان کے لائق ہرگز نہیں۔ یہاں یہ بات ذہن نشین رہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سامنے 2 طرح کے لوگ تھے، ایک مالدار کفار جن کے اسلام لانے سے خود ان کفار کو اور اسلام و مسلمانوں کو فائدہ تھا، جبکہ دوسری طرف نابینا مسلمان صحابی تھا۔ دونوں کے اعتبار سے یہاں 3 پہلو تھے۔ پہلا یہ کہ مالدار کفار خصوصاً سردار ہر وقت تبلیغ کے لیے میسر نہیں ہوتے تھے، اور اس خاص وقت کے علاوہ دوسرے وقت ان کا ایمان کی بات سننے کے لیے آنا یقینی نہیں تھا، جبکہ صحابی ہر وقت حاضر رہتے اور اس خاص وقت کے علاوہ دوسرے وقت میں ان کا آنا یقینی تھا۔ دوسرا پہلو یہ تھا کہ کفار سے بات ایمانیات کے متعلق ہو رہی تھی، جبکہ صحابی سے بات ایمان کی تکمیل یا عمل وغیرہ کے متعلق ہونی تھی، اور ایمان کا معاملہ اس کی تکمیل اور اعمال سے زیادہ اہم ہے۔ تیسرا پہلو یہ تھا کہ کفار کا ایمان لانا یقینی نہیں تھا، جبکہ صحابی کا آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے فرمان پر عمل نسبتاً یقینی تھا۔ ان تینوں باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اب آیت اور اس واقعے کا مفہوم سمجھیں کہ پہلے 2 پہلوؤں کا تقاضا یہ تھا کہ کفار سے بات کرنے کو ترجیح دی جائے، جبکہ تیسرے پہلو کا تقاضا تھا کہ صحابی سے بات کرنے کو ترجیح دی جائے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے پہلے 2 پہلوؤں کو کثرت فوائد کے پیش نظر اپنے اجتہاد سے ترجیح دی، جبکہ حکم الہی میں بتا دیا گیا کہ تیسرا پہلو جو یقینی تھا اسے پہلے والے 2 غیر یقینی پہلوؤں پر ترجیح دی جانی چاہیے تھی۔ چنانچہ اسی کے حوالے سے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تربیت فرما دی گئی، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آپ کی تمام جہانوں کے لیے رحمت ہونے والی شان کے مطابق انداز اپنانے کا بھی فرما دیا گیا کہ اس طرح کے معاملات میں چہرے پر تیوری نہ چڑھائی جائے۔ جاءه الأعمى، اس بات پر کہ ان کے پاس نابینا حاضر ہوا، حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نابینا فرما کر ان کی تحقیر نہیں کی گئی، بلکہ اس میں ان کی معذوری کی طرف اشارہ ہے کہ ان سے قطع کلامی بینائی نہ ہونے کی وجہ سے واقع ہوئی اور اس وجہ سے وہ مزید نرمی کیے جانے کے مستحق تھے۔ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کی شان، ان آیات کے نازل ہونے کے بعد تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت عزت فرماتے تھے اور خود ان سے ان کی حاجت دریافت فرماتے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے غزوات کے دوران 2 مرتبہ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ میں اپنا نائب بنایا، اور حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ قادسیہ میں شہید ہوئے۔ كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة۔ ترجمہ: ایسے نہیں، بے شک یہ باتیں نصیحت ہیں تو جو چاہے اسے یاد کرے ان عزت والے صحیفوں میں جو بلندی والے پاکی والے ہیں، ان لکھنے والوں کے ہاتھوں سے لکھے ہوئے جو کرم والے نیکی والے ہیں۔ انہا تذکرہ، بے شک یہ باتیں نصیحت ہیں،
تفسیر صراط الجنان میں ہے۔ اس آیت اور اس کے بعد والی پانچ آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ بے شک قرآن کی آیات مخلوق کے لیے نصیحت ہیں، تو بندوں میں سے جو چاہے ان آیات کو یاد کر کے ان سے نصیحت حاصل کرے اور ان کے تقاضوں کے مطابق عمل کرے، اور جو چاہے ان سے اعراض کرے، اور یہ آیات ان صحیفوں میں لکھی ہوئی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک عزت والے، بلند قدر والے اور پاکی والے ہیں کہ انہیں پاکوں کے سوا کوئی نہیں چھوتا، اور یہ صحیفے ان لکھنے والوں کے ہاتھوں سے لکھے ہوئے ہیں جو کرم والے، نیکی والے اور اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں، اور وہ فرشتے ہیں جو ان کو لوح محفوظ سے نقل کرتے ہیں۔ قرآن کریم کی عظمت، اس سے معلوم ہوا کہ جن کاغذوں پر قرآن لکھا جائے، جن قلموں سے لکھا جائے اور جو لوگ لکھیں، سب حرمت والے ہیں۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ قرآن پاک کو سب سے اونچا رکھا جائے، ادھر پاؤں یا پیٹھ نہ کی جائے اور ناپاک آدمی اسے نہ چھوئے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ قرآن پاک کو حفظ کرنا چاہیے۔ اس کی فضیلت کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص کی مثال جو قرآن کریم کو پڑھتا ہے یہاں تک کہ اسے ذہن نشین کر لیتا ہے تو وہ بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا، اور اس شخص کی مثال جو قرآن کریم کو پڑھے اور اسے ذہن نشین کرتے ہوئے بڑی دشواری کا سامنا ہو تو اس کے لیے دگنا ثواب ہے۔ قتل الانسان ما اکفرہ من ای شیء خلقہ من نطفة خلقہ فقدرہ ثم السبیل یسرہ ثم اماتہ فاقبرہ ثم اذا شاء انشرہ۔ ترجمہ، آدمی مارا جائے کتنا ناشکرہ ہے، اسے کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ پانی کی بوند سے اسے پیدا فرمایا، پھر اسے طرح طرح کی حالتوں میں رکھا، پھر راستہ اس کے لیے آسان کر دیا، پھر اسے موت دی، پھر قبر میں رکھوایا، پھر جب چاہے گا اسے باہر نکالے گا۔ قتل الانسان ما اکفرہ، آدمی مارا جائے کتنا ناشکرہ ہے۔ تفسیر صراط الجنان میں ہے۔ اس آیت اور اس کے بعد والی پانچ آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ کافر آدمی مارا جائے وہ کتنا ناشکرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کثیر نعمتوں اور بے انتہا احسانات کے باوجود اس کے ساتھ کفر کرتا ہے۔ کیا اس نے غور نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے کس حقیر چیز سے پیدا کیا ہے؟ وہ حقیر چیز منی کے پانی کی بوند ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے اسے پیدا فرمایا ہے۔ تو جس کی اصل اس جیسی چیز ہے، اس کی یہ اوقات کہاں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ماننے سے تکبر کرے اور اس کے ساتھ کفر کرے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق، اس کی زندگی کے مراحل اور اس پر اپنے انعامات بیان فرمائے کہ اس نے انسان کو ماں کے پیٹ میں کچھ عرصے نطفے کی شکل میں، کچھ عرصے جمے ہوئے خون کی صورت میں اور کچھ عرصہ گوشت کے ٹکڑے کی شان میں رکھا، پھر اس کے ہاتھ، پاؤں، آنکھیں اور دیگر اعضاء بنائے، یہاں تک کہ اسے انسانی صورت کا جامہ پہنا دیا، پھر اس کے لیے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے کا راستہ آسان کر دیا، پھر اسے دنیاوی زندگی کی مدت پوری ہونے کے بعد موت دی تاکہ وہ ابدی زندگی اور دائمی نعمتوں تک پہنچ سکے، پھر اسے قبر میں رکھوایا تاکہ وہ موت کے بعد درندوں کی خوراک بن کے بے عزت نہ ہو، پھر اس کی موت کے بعد اللہ تعالیٰ جب چاہے گا اسے حساب و جزا کے لیے قبر سے باہر نکالے گا، پھر اس کے بعد اس کے مومن ہونے کی صورت میں اپنے فضل سے اسے نعمتوں، لذتوں اور آسائشوں سے بھرپور دائمی زندگی عطا کرے گا۔ جب عقل مند انسان ان چیزوں میں غور کرے گا تو وہ اپنے رب عزوجل کی نعمتوں کی ناشکری اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرنے کی کباہت کو جان لے گا، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر کرنے اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کی طرف مائل ہوگا۔ كَلَّا لَمَّا يَقْضِ مَا أَمَرَ، ترجمہ، یقیناً اس نے اب تک پورا نہ کیا جو اسے حکم دیا تھا۔ كَلَّا، کوئی نہیں۔ تفسیر صراط الجنان میں ہے۔ اس آیت کی ایک تفسیر یہ ہے کہ کافر انسان کو تکبر کرنے سے، اس کے کفر سے، توحید، مرنے کے بعد اٹھائے جانے اور حشر و نشر کا انکار کرنے پر اصرار کرنے سے روکا گیا تھا، لیکن اس کافر نے اب تک اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر عمل کرتے ہوئے ایمان قبول کیا ہے اور نہ ہی وہ اپنے تکبر سے باز آیا ہے۔ دوسری تفسیر یہ ہے، یقیناً اس کافر انسان نے اب تک ایمان قبول کرنے کا وہ کام پورا نہ کیا جو اللہ تعالیٰ نے اسے حکم دیا تھا۔ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا
وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. ترجمہ: تو آدمی کو چاہیے اپنے کھانوں کو دیکھے کہ ہم نے اچھی طرح پانی ڈالا، پھر زمین کو خوب چیرا تو اس میں اناج اگایا، اور انگور اور چارہ اور زیتون اور کھجور اور گھنے باغیچے اور پھل اور گھاس تمہارے فائدے کے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے. فلینظر الانسان الى طعامه، تو آدمی کو چاہیے اپنے کھانوں کو دیکھے. تفسیر سراۃ الجنان میں ہے، اس سے پہلی آیات میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور قدرت کے وہ دلائل بیان کیے گئے جو انسان کی اپنی ذات میں موجود ہیں، اور اب اس عالم میں موجود ان چیزوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور قدرت کے دلائل بیان کیے جا رہے ہیں جو انسان کی ضروریات زندگی میں داخل ہیں، اور انسان اپنی زندگی گزارنے کے لیے ان چیزوں کا محتاج ہے. چنانچہ اس آیت اور اس کے بعد والی 8 آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنے کھانے کی ان چیزوں کو غور سے دیکھ لے جنہیں وہ کھاتا ہے، اور وہ چیزیں اس کی زندگی اور حیات کا سبب ہیں کہ ان میں بھی اس کے رب عز و جل کی قدرت ظاہر ہے. انسان غور کرے کہ کس طرح وہ کھانے کی چیزیں اس کے بدن کا حصہ بنتی ہیں، اور کس عجیب نظام سے وہ کام میں آتی ہیں، اور کس طرح رب عز و جل وہ چیزیں عطا فرماتا ہے. کھانے کی یہ چیزیں ملنے کا قدرتی نظام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بادل سے زمین پر اچھی طرح بارش کا پانی ڈالا، کیونکہ پانی کھانے والی چیزوں کی پیداوار کا ذریعہ ہے. پھر اس نے زمین کو خوب چیرا جس سے دانے کا کمزور پودا نمودار ہوتا ہے. اگر رب تعالیٰ زمین کو چیر نہ دیتا تو کمزور کونپل باہر کیسے نکلتی؟ اور تمہارے فائدے کے لیے اس زمین سے اللہ تعالیٰ نے گندم اور جو وغیرہ اناج اگایا جس سے غذا حاصل کی جاتی ہے، اور زمین سے انگور، چارہ، زیتون، کھجور، گھنے باغیچے اور پھل پیدا کیے، اور تمہارے چوپایوں کے فائدے کے لیے گھاس پیدا کی. تو غور کرو کہ جس رب تعالیٰ نے اپنے بندوں پر احسان کرتے ہوئے انہیں ایسی عظیم نعمتیں عطا کی ہیں، اس کی عبادت سے منہ پھیرنا اور اس پر ایمان لانے سے تکبر کرنا کسی عقل مند انسان کے شایان شان کس طرح ہو سکتا ہے؟ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. ترجمہ: پھر جب وہ کان پھاڑنے والی چنگھاڑ آئے گی، اس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، اور اپنی ماں اور اپنے باپ اور اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں سے. ان میں سے ہر ایک کو اس دن ایک ایسی فکر ہوگی جو اسے دوسروں سے لا پرواہ کر دے گی. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، جب وہ کان پھاڑنے والی چنگھاڑ آئے گی. تفسیر سراۃ الجنان میں ہے، اب یہاں سے قیامت کی ہولناکیاں بیان کی جا رہی ہیں، کیونکہ انسان جب ان ہولناکیوں کے بارے میں سنے گا تو اس کے دل میں خوف پیدا ہوگا، اور اسی خوف کی وجہ سے وہ دلائل میں غور و فکر کرنے، کفر سے منہ موڑ کر ایمان قبول کرنے، لوگوں پر تکبر کرنا چھوڑ دینے، اور ہر ایک کے ساتھ عاجزی و انکساری کے ساتھ پیش آنے کی طرف مائل ہوگا. چنانچہ اس آیت اور اس کے بعد والی 4 آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ جب دوسری بار سور پھونکنے کی کان پھاڑ دینے والی آواز آئے گی، تو اس دن آدمی اپنے بھائی، اپنی ماں، اپنے باپ، اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں سے بھاگے گا، اور ان میں سے کسی کی طرف توجہ نہیں کرے گا تاکہ ان میں کوئی اپنے حقوق کا مطالبہ نہ کرے، اور ان میں سے ہر ایک کو اس دن ایک ایسی فکر ہوگی جو اسے دوسروں سے لا پرواہ کر دے گی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن تم ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بے ختنہ شدہ اٹھائے جاؤ گے. ایک صحابیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، کیا لوگ ایک دوسرے کے ستر کو بھی دیکھیں گے؟ ارشاد فرمایا، اے فلاں عورت، لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی. ترجمہ: ان میں سے ہر ایک کو اس دن ایک ایسی فکر پڑی ہوگی جو اسے دوسروں سے لا پرواہ کر دے گی. وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ ووجوہ
يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. ترجمہ: بہت سے چہرے اس دن روشن ہوں گے، ہنستے ہوئے خوشیاں مناتے ہوں گے، اور بہت سے چہروں پر اس دن گرد پڑی ہوگی، ان پر سیاہی چڑھ رہی ہوگی، یہ وہی کافر بدکار ہیں. وجوه يومئذ مسفرة. بہت سے چہرے اس دن روشن ہوں گے. تفسیر سراۃ الجنان میں ہے، قیامت کا حال اور اس کی ہولناکیاں بیان فرمانے کے بعد اب اس آیت اور اس کے بعد والی چار آیات میں مکلف لوگوں کی دو قسمیں بیان کی جا رہی ہیں، نمبر ایک سعادت مند، نمبر دو بدبخت. جو لوگ سعادت مند ہیں ان کا حال یہ ہوگا کہ قیامت کے دن ان کے چہرے ایمان کے نور سے یا رات کی عبادتوں سے یا وضو کے آثار سے روشن ہوں گے، اور حساب سے فارغ ہونے کے بعد وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت، اس کے کرم اور اس کی رضا پر ہنستے ہوئے خوشیاں منا رہے ہوں گے. اور جو لوگ بدبخت ہیں قیامت کے دن ان کا حال یہ ہوگا کہ ان کی بد عملیوں کی وجہ سے ان کے چہروں پر گرد پڑی ہوگی، اور ان کے کفر کی وجہ سے ان پر سیاہی چڑھ رہی ہوگی، یہ وہی کافر بدکار ہیں جن کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا. صدق اللہ العظیم.